ये है ईरान, दुनिया की कदीम तरीन सिविलाइजेशंस में से एक। पिछले करीबन 500 सालों से ईरान इन्हीं बॉर्डर्स के साथ दुनिया के नक्शे पर मौजूद है और शायद ही दुनिया की कोई सुपर पावर हो जिससे ईरान का टकराव ना हुआ हो, चाहे वो रोमन्स हो, अरब्स हो, मंगोल हो, तुर्क हो, रशियंस हो या फिर ब्रिटेन हो। हर एक सुपर पावर ने ईरान को फतह करने की कोशिश की है और इसकी एक बड़ी वजह तो ये थी कि ईरान दुनिया के क्रॉस रोड पर है। यही वो एक कंट्री है जो यूरोप, अफ्रीका और एशिया तीनों कॉन्टिनेंट्स को आपस में कनेक्ट करता है। आज का ईरान 7 कंट्रीज के साथ बॉर्डर शेयर करता है। ईस्टर्न साइड पर पाकिस्तान, अफगानिस्तान और तुर्कमेनिस्तान के साथ और वेस्टर्न साइड पर इराक, तुर्की, आर्मेनिया और अजरबैजान के साथ। इसके अलावा ईरान को 3 समुद्रों की भी एक्सेस है। इसके नॉर्थ में कैस्पियन सी है और साउथ में पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान। ईरान की सदर्न साइड पर ही दुनिया का सबसे इम्पोर्टेंट और खतरनाक पॉइंट भी है जिसे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज कहते हैं। पूरी दुनिया की 20% ऑयल और गैस की सप्लाई इसी पॉइंट से गुजर कर आती है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के पास ये 7 आइलैंड्स भी 1970 से ईरान के कंट्रोल में है। हालांकि इससे पहले इन पर यूएई का कंट्रोल था। इसी तरह इधर कैस्पियन सी में भी ये आशूरा के आइलैंड ईरान के कंट्रोल में है। पिछले 40 सालों से ईरान वेस्टर्न वर्ल्ड के लिए एक सरदर्द बना हुआ है। लेकिन आखिर ऐसी क्या वजह है कि इतनी पावरफुल आर्मीज और इकोनॉमीज होने के बावजूद अभी तक कोई भी वेस्टर्न कंट्री ईरान पर अटैक करके उस पर कब्जा नहीं कर सकी। सब कंट्रीज जानते हैं कि ईरान पर डायरेक्ट अटैक करना बहुत ज्यादा बैक फायर कर सकता है। ईरान को अनकॉन्करेबल बनाने में बहुत सी और रीजंस के साथ साथ उसकी ज्योग्राफी का भी बहुत बड़ा रोल है। सच ये है कि आज की वीडियो में हम देखेंगे कि ईरान की हिस्ट्री, उसकी ज्योग्राफी और उसकी प्रॉक्सी वॉर्स ने उसे इतना पावरफुल कैसे बना दिया है। सबसे पहले हम ईरान की ज्योग्राफी को समझते हैं। ईरान की सदर्न और वेस्टर्न साइड पर ज़ैग्रोस माउंटेन रेंज है। ईरान की कोस्ट लाइन से लेकर इराक और ऊपर तुर्की तक फैली हुई ये माउंटेन रेंज ईरान को एक जबरदस्त नेचुरल प्रोटेक्शन देती है। ये सारा एरिया बहुत ही पथरीला है और इसे क्रॉस करना बहुत ज्यादा मुश्किल है। इन पहाड़ों का ईरान को इतना फायदा है कि 1980 में जब इराक ने ईरान पर अटैक किया तो उसका प्लान ये था कि एक तो वो यहाँ खुजिस्तान के ऑयल रिच सूबे पर कब्जा कर ले और फिर यहाँ से आगे ईरान के बाकी शहरों पर भी कब्जा करके ईरानियन रेवोल्यूशन को कुचल दे, क्योंकि सब अरब कंट्रीज डरे हुए थे कि ईरानियन रेवोल्यूशन के असरात बाकी अरब तक ना फैल जाएं। मगर इराकी आर्मीज 2 सालों में सिर्फ इधर खुजिस्तान तक ही पहुँच सकी। उन्होंने बहुत कोशिश की कि वो ज़ैग्रोस के पहाड़ों को क्रॉस करके ईरान पर कब्जा कर सके, मगर उन्हें कामयाबी नहीं मिली और फिर इवेंचुअली ईरान इराकी फोर्सेस को पीछे धकेलता हुआ इराक के अंदर तक घुस गया। मगर यहाँ पर ईरान को भी ये मसला आया कि जहाँ इराकी आर्मी को आसानी से उसके शहरों से सप्लाई मिल रही थी, वहीं ईरानी आर्मी को सप्लाई पहुँचाना बहुत मुश्किल हो गया, क्योंकि ईरान के सारे बड़े डिपो और शहर ज़ैग्रोस माउंटेन रेंज के दूसरी तरफ थे। यही वजह है कि 8 साल बाद ये वॉर बगैर किसी नतीजे के खत्म हो गई और दोनों कंट्रीज के बॉर्डर में 1 इंच भी चेंज नहीं आया। इसी तरह ईरान के नॉर्दर्न साइड पर कैस्पियन सी के साथ अल्बोर्ज माउंटेन रेंज है जो इसे नॉर्दर्न साइड से प्रोटेक्शन देती है और ये पहाड़ सिर्फ ईरान को नेचुरल प्रोटेक्शन ही नहीं बल्कि बहुत से रिसोर्सेज भी देते हैं। ये दोनों माउंटेन रेंजेस यूरेनियम, सिल्वर, गोल्ड और जिंक से माला माल है। ईरान के पास दुनिया के सबसे बड़े जिंक के रिजर्व्स हैं। इसी तरह 20th सेंचुरी ने ईरान की इस ज्योग्राफी को 4 चांद लगाए जब यहाँ पर्शियन गल्फ के पास ऑयल और गैस के बहुत बड़े रिजर्व्स डिस्कवर हुए। आज की डेट में पूरी दुनिया के 10% ऑयल और 15% नेचुरल गैस के रिजर्व्स ईरान के पास हैं। ईरान को एक और चीज जो प्रोटेक्शन देती है वो 2500 किलोमीटर लंबी ये कोस्ट लाइन है जो 2 समुद्रों के बीच डिवाइडेड है। बंदर अब्बास ईरान का सबसे बड़ा सी पोर्ट दुनिया के एक बहुत बड़े चोक पॉइंट स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज से सिर्फ 70 किलोमीटर दूर है और यही पॉइंट आज ईरान का सबसे बड़ा जियोपॉलिटिकल लेवरेज भी है। अगर ईरान अपनी नेवी के जरिए ये पॉइंट ब्लॉक कर दे तो पूरी दुनिया की इकोनॉमी कोलैप्स कर जाएगी, क्योंकि दुनिया की 15% एनर्जी सप्लाई यहाँ से गुजर कर एशिया और यूरोप को जाती है। अब अगर फर्ज करें कि कोई ये कोस्ट लाइन और ये 2 माउंटेन रेंजेस क्रॉस करके ईरान के अंदर आ भी जाए तो यहाँ पर दूसरा सबसे बड़ा बैरियर ये दश्ते लूत और कविर रेगिस्तान है। लूत डेजर्ट को द हॉटेस्ट प्लेस ऑन अर्थ कहते हैं, क्योंकि 2005 में यहाँ पर 70 डिग्री टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था। इस टफ और एबनॉर्मल ज्योग्राफी की वजह से ही ईरान को कॉन्कर करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल रहा है।
لیکن آج کی ڈیٹ میں جو دوسری چیز ایران کو اتنا پاورفل بناتی ہے وہ ہے اس کی جیو پولیٹیکل اسٹریٹجی۔ سب سے پہلے اگر ہم ایران کے ڈیموگرافکس کو دیکھیں تو اس کی پاپولیشن تقریباً 9 کروڑ ہے، جس میں 95% شیعہ مسلم ہیں۔ ایران میں 62% لوگ پرشین ہیں، 16% آذری، 10% کرد اور باقی 12% بلوچ، لور، عرب اور ترکک ہیں۔ اب 1979 کی شیعہ ریولوشن سے پہلے ایران ایک لبرل کنٹری تھا اور اس خطے میں امریکہ کا ایک بہت اسٹرانگ ایلائی بھی تھا۔ ایون اس زمانے میں امریکہ ایران کو ملٹری جیٹس تک سپلائی کیا کرتا تھا، لیکن پھر امام خمینی کے آنے کے بعد یہاں کے سارے ڈائنامکس چینج ہو گئے۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ 1979 سے پہلے ایران اور اسرائیل کے آپس میں بہت اچھے ریلیشنز تھے۔ انفیکٹ ایران 1948 میں اسرائیل کو ایکسپٹ کرنے والا دوسرا سب سے بڑا مسلم میجورٹی کنٹری تھا، لیکن امام خمینی نے آتے ہی پیلسٹینینز کی سپورٹ میں آواز اٹھائی اور اعلان کیا کہ اب سے اسرائیل ایران کا نمبر 1 انیمی ہے۔ تہران نے اسرائیل کے ساتھ سارے ڈپلومیٹک ٹائز ختم کر دیے، اسرائیل جانے والی ساری فلائٹس کینسل کر دی گئیں اور تہران میں موجود اسرائیلی ایمبیسی کو پیلسٹینین ایمبیسی میں کنورٹ کر دیا گیا۔ اس کا سب سے پہلا نتیجہ تو یہ ہوا کہ اسرائیل کے ساتھ ساتھ ایران کے امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات خراب ہونا شروع ہو گئے، لیکن تعلقات کی یہ خرابی صرف اسرائیل اور امریکہ تک ہی نہیں رہی، بلکہ ایران کے گرد موجود ساری عرب سٹیٹس بھی شیعہ ریولوشن کے بعد الرٹ ہو چکی تھی۔ وہ سب اس بات سے خوفزدہ تھے کہ کہیں ایران کی آئیڈیالوجی ادھر عرب سٹیٹس تک نہ پہنچ جائے اور اس کے نتیجے میں ان کی کنگڈمز کو اچھا خاصا نقصان پہنچ سکتا ہے، بیکاز ان سب عرب سٹیٹس میں بادشاہت تھی۔ 1980 میں انہی سب عرب سٹیٹس نے مل کر صدام حسین کو ایران پر اٹیک کرنے کے لیے بیک کیا تھا۔ یہیں پر ایران کو بھی سمجھ آ گئی کہ اگر اس نے سروائیو کرنا ہے تو اسے اپنی آئیڈیالوجی کو باہر دوسرے کنٹریز تک پہنچانا ہوگا، کیونکہ اس کے اور اس کے سب سے بڑے دشمن اسرائیل کے بیچ یہ سارے عرب کنٹریز ہیں جو اس کے سخت خلاف ہیں۔ اسی لیے اسے کچھ ایسا کرنا ہوگا کہ اسرائیل سے دور ہونے کے باوجود وہ اس کو تھریٹ کر سکے، اور یہیں پر ایران نے ایسے سارے گروپس کو سپورٹ کرنا شروع کیا جو اینٹی اسرائیل یا اینٹی زائنسٹس تھے، جیسے کہ پیلسٹائن میں حماس، لبنان میں حزب اللہ، سیریا میں فاطمیون بریگیڈ، عراق میں البدر اور یمن میں حوثی۔ اس سارے نیٹ ورک کو دی ایکسس آف ریزسٹنس کہا جاتا ہے، اور اسی نیٹ ورک کے ذریعے ایران اسرائیل اور ایون عرب کنٹریز پر بھی پریشر رکھتا ہے کہ وہ ایران کے خلاف کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے 1000 بار سوچیں۔ اسی لیے جب اسرائیل نے غزہ پر بمبارڈمنٹ شروع کی تو ادھر لبنان سے حزب اللہ نے اسرائیل پر میزائل فائر کیے، اور یہاں یمنی حوثیوں نے ریڈ سی سے گزرنے والے اسرائیلی اور امریکن شپس کو ڈرون سے ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا۔ ایران کی اسی پراکسی وارفیئر اسٹریٹجی نے اسے کافی ڈینجرس بنا دیا ہے۔ اب وارفیئر اسٹریٹجی کی بات ہو ہی رہی ہے تو ایران کی ڈرون ٹیکنالوجی کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے۔ جنوری 2024 میں جب حوثیوں کی طرف سے یہاں سے گزرنے والے کنٹینرز پر لگاتار ڈرون اٹیکس کیے جا رہے تھے، تب فرانس نے یمن کے شاہد ڈرون کو گرانے کے لیے $1 ملین والا ایسٹر 15 سرفیس ٹو ایئر میزائل یوز کیا، جبکہ یمنی ڈرون کی کاسٹ صرف $20,000 تھی۔ یمنی حوثیوں کو یہ سارے ڈرونز ایران سپلائی کر رہا ہے، اور ان ڈرونز کی اتنی دھوم مچی ہے کہ رشیا یوکرین کے خلاف بھی انہی ایرانی ڈرونز کو استعمال کر رہا ہے۔ امریکن سینٹرل کمانڈ کی 2022 کی رپورٹ کے مطابق ایران کے پاس پورے مڈل ایسٹ میں سب سے زیادہ اور ماڈرن بیلسٹک میزائل ہیں۔ ایران کے سارے میزائلز 2000 کلومیٹر تک اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کر سکتے ہیں۔ تو ان اے نٹ شیل اگر ہم ایران کی جیوگرافی، اس کی پراکسی اسٹریٹجی اور ڈرون ٹیکنالوجی کو دیکھیں تو اس کے باوجود کہ ایران پر ویسٹرن دنیا کی سینکشنز ہیں اور اس کی اکانومی آفیشیل گراؤنڈز پر بہت چھوٹی ہے، ایران ایک ایسے کنٹری کے طور پر سامنے آتا ہے جس کے پوٹینشیل کے بارے میں بہت سی انسرٹینٹیز ہیں، چاہے وہ اس کا نیوکلیئر پروگرام ہو، پراکسی نیٹ ورکس کی فنڈنگ ہو یا میزائل ٹیکنالوجی۔ ایران کے بارے میں بہت سے گرے ایریاز ہیں جن کی وجہ سے ویسٹرن کنٹریز اس پر ڈائریکٹ اٹیک کرنے سے کتراتے ہیں۔ اگر ہم صرف یہی ایک پوائنٹ کو دیکھیں کہ دنیا کے 2 چوک پوائنٹس اسٹریٹ آف ہارموز اور باب المندیب ایران کی ٹارگٹ رینج میں ہیں، تو یہی چیز اسے بہت پاورفل لیوریج دے دیتی ہے، اور اب تو رشیا اور چائنا بھی ان آفیشلی ایران کو بیک کر رہے ہیں۔ ابھی حال ہی میں جب حماس کے لیڈر اسماعیل ہنیے کو ایران میں اسیسینیٹ کیا گیا تو بہت سی ایسی ان کنفرم رپورٹس بھی سامنے آئیں کہ رشین انٹیلیجنس اور ملٹری جنرلز ایرانی آفیشل سے ملے ہیں اور انہیں یقین دلایا ہے کہ اگر وہ اسرائیل کے خلاف ریٹیلیٹ کرتے ہیں تو وہ ایران کا بھرپور ساتھ دیں گے۔ فی الحال تو اسماعیل ہنیے کے قتل کے بعد ایران کی انٹرنل سیکیورٹی پر بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں، اور بظاہر
بظاہر ایسا لگ رہا ہے جیسے انٹرنلی کچھ گڑبڑ بھی ہے۔ ایران اس پر کب اور کیسے ریٹیلیٹ کرے گا اور کیا ایران اسرائیل اور امریکہ کا جوابی وار سہنے کی صلاحیت رکھتا ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ یہ ہیں وہ سارے